बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आपको जो क्लिप दिखाने जा रहे हैं, आपने पाकिस्तान की तारीख में किसी जर्नलिस्ट के बेटे का शायद ही ऐसा क्लिप देखा हो जिसने खास तौर पर हामिद मीर, रऊफ क्लासरा, मुतीउल्लाह जान, एहसन इकबाल समेत जितने सहाफ़ी हैं उनकी तबीयत सेट कर दी है। ये एक क्लिप है, आपको पहले बता देता हूं कि क्लिप में है क्या। इस बंदे ने क्या काम किया। मोहम्मद ज़ियाउद्दीन एक पाकिस्तान के जर्नलिस्ट हैं, अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब फरमाए। बड़े आला जर्नलिस्ट थे, उन्होंने बहुत से नामवर सहाफ़ियों को सहाफ़त सिखाई और सहाफ़त को वो इबादत समझते थे। अब सूरत हाल ये हुई कि इन्होंने पूरे पाकिस्तान के जर्नलिस्ट को सहाफ़त सिखाई, हराम नहीं खाया। आज कॉन्फ्रेंस हुई, उस कॉन्फ्रेंस में उनका बेटा आया, रऊफ क्लासरा, हामिद मीर, मतीउल्लाह जान, ये सारे लोग वहां पर मौजूद थे। उस बंदे ने इनके मुंह पर कहा कि तुम लोग जो आज सहाफत कर रहे हो, तुम लोग बिक चुके हो। अरशद शरीफ जब मार रहा था, उस पर FIR कटी थी, तो तुम लोग सो रहे थे, तमाशा देख रहे थे। मैं सहाफत में इसलिए नहीं आया कि मैं भी अरशद शरीफ की तरह मारा जाता, और तुम लोग बिकाऊ माल हो, हुकूमत के नुमाइंदे हो, लाखों रुपए लेते हो और तुम लोग एजेंडा पूरा करते हो। हामिद मीर, रऊफ क्लासरा, मुतीउल्लाह जान जैसे जितने वहां पर सहाफी मौजूद थे, सबकी बोलती बंद हो गई। क्या कमाल आईना दिखाया और जियो और ARY की धज्जियां उड़ाकर रख दी इस बंदे ने। यकीन कीजिए, देखने के लायक है ये क्लिप। ये देखिए, आपको पता चलेगा कि कोई शेर का बच्चा बोला है और उसने कहा कि मुझे पता है कि इसके बाद आप लोग हो सकता है मुझे दोबारा कभी ना बुलाएं, जो मैंने आप लोगों का हशर किया है। जरा ये क्लिप मुलाहिजा फरमाएं। आप लोगों ने वालिद साहब की मेंशन की है और हमने तो उनके साथ ज़िंदगी गुजारी है। अरशद शरीफ उनके स्टूडेंट्स में से थे और मैंने उनके साथ भी काम किया लंदन में थोड़ा अरसा। तो उसकी डेथ का भी बहुत दुख है और बाबा के स्टूडेंट भी थे, यहाँ पे और भी स्टूडेंट्स होंगे, सारे ही हैं। कल प्रेस ऑफिस प्रेस क्लब में भी हुआ था इवेंट। थोड़े लोग थे, लेकिन आई वॉज सो ब्लेस्ड कि जो भी थे वहाँ पे 15-20 लोग, वो लोग पुरनूर थे और मैंने उन लोगों में अपने वालिद साहब को देखा, बहुत करीब से देखा और मुझे ऐसा लगा कि वो वहीं पे थे जहाँ पे ये हम सब बैठे थे कल। छोटा सा हॉल था, लेकिन आई रियली एंजॉयड देयर कन्वर्सेशन जस्ट लाइक टुडे। आप लोगों के पास भी अच्छे जेस्चर्स हैं और अभी तक किसी ने कोई खफगी, वैसे तो जाहिर बात है कैसे करेंगे क्योंकि मेरे वालिद साहब बहुत सख्त थे, उन्होंने बहुत डांटा है। मैं तो आप मेरे तो पिटाई खाई है, तो मैं अंदाजा कर सकता हूँ जिन्होंने डांट खाई है वो कैसी होगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मेरे वालिद साहब, मुझे नहीं पता कितने बेटर थे आप लोगों के साथ, लेकिन मैं उनसे ज़्यादा बेटर हूँ। और इस कहने में मुझे कोई वो नहीं होगा, तकल्लुफ़ नहीं होगा, क्योंकि आप लोग सारे मोहब्बत करते हैं। तो ये भी सुन लें कि वो गुस्सा करते इसलिए नहीं था, फ़ायदा कोई नहीं था। यहाँ पे कुछ ऐसे लोग बैठे हैं जिनसे मैं ठीक ठाक खफा हूँ, वो लोग बैठे हैं, जेस्चर दे रहे हैं अच्छे, लेकिन दिलों का हाल हम जानते हैं अपना। और इधर कुछ ऐसे भी लोग बैठे हुए हैं जो कि समझते मैं क्या कह रहा हूँ। तो देखिए, अम्मी कह रही हैं कि ऐसा ना कहें, लेकिन मैं इसलिए कहूँगा क्योंकि उतना ही बोलें जितना आप लोग कर सकते हैं। कल मेरी अम्मी ने बड़ा अच्छा बोला और मैं अम्मी को बड़ा अप्रिशिएट किया। मैं अम्मी को भी बात कर, क्योंकि मैं लंदन में हूँ तो सुनता कम हूँ, ज़्यादा तो पिटाई सुनता था। वो मैंने कल ये कहा था, मेरी अम्मी ने फॉल और फेल में तजाद नहीं होना चाहिए। आज यहाँ पे इस कमरे में कुछ ऐसे लोग बैठे हैं लेकिन फॉल और फेल में तजाद है। वो ये कह रहे हैं कि हम PFUJ और बाकियों को मिलाएंगे। मैं यकीन से कह सकता हूँ आप लोगों को, और अल्लाह को गवाह मान के कह सकता हूँ, इतनी बड़ी बात कर रहा हूँ सबसे कि ये लोग नहीं करेंगे। नहीं, मुझे इसलिए पता है क्योंकि मैंने देखा है इस इवेंट को। वो बता रहे थे आप, वो जो हुआ था पिछले साल, आई वॉज सो अशेम्ड। मैंने बाबा को बोला भी
کہ بابا یہ ہو کیا رہا ہے, پڑھے لکھے لوگ کدھر ہیں یہاں پہ, کہاں گئے ہمارے پی ایچ ڈی ماسٹرز اور باہر سے ایم فل کیے, وہ پریس میں کیوں نہیں آ رہے, وہ جرنلزم کیوں نہیں جوائن کر رہے. جرنلسٹ آج کل کا کون ہے, یہ کون لوگ ہیں جن کو یہ بھی نہیں پتا کہ ٹویٹر کیسے استعمال کرتے ہیں. میں اب نام نہیں لوں گا, نہ کسی کو اشارہ کروں گا. یہ کون لوگ ہیں جو کسی کو پریزیڈنٹ بنا رہے ہیں یہاں پہ, حکومتی لوگ ہیں. تو یار آپ حکومت کا کام کریں, جرنلسٹوں کے اندر کیوں گھس رہے ہیں آپ لوگ. یعنی کہ اٹس اے کرائم. مجھے یہ نہیں پتا یہ گورنمنٹ ہے پچھلی گورنمنٹ ہے, اور والد صاحب نے مجھے دبے لفظوں میں یہ باتیں کہی ہیں, تو میں آپ کے سامنے کھل رہا ہوں. پیسے کیوں علاقوں میں بڑھا دیے ہیں جرنلسٹوں کے آپ نے, جب آپ لوگ چاہتے کیا ہیں, کسائی بنانا ان کو تاکہ وہ خبر ایسی لے, پیسے لے کے خبریں چھاپے. آج کا جیو اور ایئر وائی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, کبا خانے بن گئے دونوں. میں آپ دیکھیں, اور پی ٹی وی ان سے بڑا کبا خانہ بن گیا. اور میرے اپنے دوست وہ کون سی جرنلزم کر رہے ہیں آج کل کی. میں جرنلزم میں اس لیے نہیں کیا کیونکہ اب تک ہوتا تو میں ارشد سے پہلے مجھے مار دیتے وہ لوگ. ارشد کے وقت کوئی ایک جرنلسٹ اس کو کیوں نہیں بچانے آیا, کہ جب وہ کہہ رہا تھا میرے پاس ایف آئی آر کٹ رہی ہیں, جب ملک سے باہر جا رہا تھا, ویسے تو لوگ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ غلط ہے, تو آرمی غلط ہے, تو پولیس غلط ہے, تو اسٹیبلشمنٹ غلط ہے. آپ لوگ سو رہے تھے کیا, آپ لوگ اپنے بچوں کے ساتھ تھے جب وہ اپنے بچوں کو ساتھ چھوڑ کے جا رہا تھا. تو ہمارے پہ بہت بڑا فرض بنتا ہے, اور اپنی وی ہیو ٹو گیو اس آل ا ریالٹی چیک کہ وی آر ویئر آر وی. اور میں آپ کو کلیئرلی بتاؤں, میں والد صاحب کو جتنا آپ شاید زیادہ بھی جانتے ہو, انہوں نے ہمارے کو ٹائم بھی نہیں دیا. یار یقین کریں 4 بجے 6 بجے تو بندہ آتا ہے, سوتے کب تک مجھے نہیں پتا, سارا ٹائم تو آپ لوگوں کو دے دیا. اور اینڈ میں آپ لوگوں نے لرن کیا, امپلیمنٹ کیا. سوری ٹو سے, لیکن مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے آج, اور مجھے غلطی سے یا انفارچونیٹلی آپ لوگوں میں کچھ ایسے دیکھ کے بیٹھے ہوں گے تو کہہ رہے ہوں گے آج اس کو بٹھا کیوں کیا انہوں نے, شاید آئندہ بٹھائیں بھی نہ, آئی ڈونٹ کیئر. لیکن آپ لوگ ڈیسائیڈ کریں کہ آپ لوگوں نے جرنلسٹ بننا ہے یا آپ لوگوں نے حکومت کا بندہ بننا ہے. اگر آپ نے حکومت کا بندہ بننا ہے تو پلیز لیو دس جاب. آپ لوگ ان جرنلسٹوں کو خراب کر رہے ہیں جو کام کرنا چاہتے ہیں. وہ لوگ جو مسلم میں تھے میرے ٹائم پہ, وہ لوگ جو ڈان میں تھے, آج ڈان کی شکل دیکھیں آپ, ڈان از اے ربش نا. واٹ از دا, I mean وہ پیپر بھی چھوٹا ہو گیا, آرٹیکل بھی پڑھنے, ایڈیٹرز کا ذکر ہوا. جب لوگ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ایڈیٹرز غلط ہیں تو کیوں ہائر کر رہے ہیں ان کو, کیونکہ وہ باہر سے پڑھ کے آئے, ان کی اہلیت کیا ہے. آج کون ہے جو پریس آفس آف بی ایف یو جے کو اور باقیوں کو پریزائڈ کر رہے ہیں, ان کا ٹیسٹ تو لیں. میں یقین سے کہہ سکتا ہوں اس آفس کے اس ٹیبل پہ ایسے بندے ہوں گے تو ان کو انگلش کا بھی ٹیسٹ دے تو وہ پاس نہیں ہو سکتے. چھوڑیں باقی پالیٹکس, تو ان سے نام ہی پوچھ لیں آپ, انٹرنیشنل جرنلسٹوں کے باقیوں کے تو پتہ ہی نہیں ہوں گے. اور میں تو ڈیلیگیشن لیتا رہا ہوں, وہاں پہ لندن میں ہوتا ہوں, میں دیکھتا ہوں کہ یار یہ کیا ہے, پولیٹیکل پارٹی نے کیا بنانا کیا چاہتے ہیں جرنلسٹوں کو. آپ لوگ میرے سامنے بڑے سینئر جرنلسٹ بیٹھے, بٹ ریئلی سوری ٹو سے, ہم لوگ جو باہر کے ملکوں میں بیٹھے ہوئے ہم کو ایک ایک چیز کا پتہ چلتا ہے, اور ہم لوگ سر مارتے ہیں یار واٹ دا ہیل. کون ہم کیا سمجھتے نہیں ہیں اس بات کو, کیا ہم لوگ بیوقوف ہیں. آپ بیٹھی ہوئی آپ کی والدہ صاحبہ وہاں آ کے پروٹیسٹ کریں, یعنی کہ وہ لوگ جوان کا مر گئے ہیں کہ وہ تو اب ہم میں نہیں ہے, لیکن آج بھی ان کی امی کا جو نام ہے ہر جگہ پہ ہے. کیوں ہے؟ آپ لوگ زندہ ہیں, آپ لوگ کیوں زندہ کیوں نہیں ہیں؟ اور میں اتنا جو بڑا پروٹیسٹ کر رہا ہوں, اگر اس کا بھی کچھ جواب نہ ملا ان جرنلسٹوں کو, ساروں کو نہیں, میں سوری سے سارے جرنلسٹ یہاں پہ نہیں ہے, مان لیں, چلے جائیں یہ ہال چھوڑ کے. وہ جرنلسٹ جو باقی اس پروفیشن کو دینے آئے پروفیشن تو رہے, نہیں تو پلیز چلے جائیں حکومت میں جا کے جوائن کر لیں حکومت کی سیٹوں کو. ابھی ایک کچھ جرنلسٹوں نے یہاں پہ کہا تھا کہ ہم آئے تھے تو ہمیں ٹرین کیا گیا تھا, بس وہ رہے, باقی جو صرف پیسے اور صرف گورنمنٹ کی ویٹ لینے آئے تو پلیز. سوری میں تو زیادہ بول گیا.